قسم خدا کی کوئی کائنات کا حکم نہیں کرے گا، اور چار بیویاں اس کے ساتھ ہو، قسم خدا کی میں تو شام کی بات سنا رہا ہوں، پوچھو کربلا میں سائن زینب کو بڑا مان تھا کہ میرے بھائی عباس، عباس کی اتنی ضرورت تھی کہ کسی کی طاقت نہیں تھی، لیکن پابند تھے، وفا میں پابند تھے، قسم خدا کی میں کہتا ہوں غازی کے ہوتے ہوئے کسی کی کیا ضرورت کہ زینب کی چادر کی طرف دیکھے، لیکن غازی ہر پل ہر گھڑی جب بھی سادات یا تو عباس کی بات کرتے ہیں، سائن زینب نے چادروں کی میں ضامن نہیں ہوں، کیونکہ میرا ضامن گزر گیا، ہائے عباس کیسی ہوئی، چلتی رہی، بھیا تیرے بعد تیری بہن حیاؤں کی بیوی بی اب شام کے منظر کیا کرے گی، غازی کی بنا شام کی سفروں، ہائے غازی بارے گھر سے Thank you.
Hello.
Oh,
里拜来了真是不必感谢三哥的卡我每个族家是不必感谢三哥的卡是给那个卡那老后面卡
Yeah.